الحمد لله
سارے وشد نہ پڑھو لیکن جڑے سنی ہو نا وہ میری آواز نال آواز ملا کے پڑھو. آواز نہیں کرنی. السلام اس وقت آپ کی
مثال ایک بے وشل مثال ہے. رات 9-10 بجے تو بعد سارے مزار بند ہو جاتے ہیں پورے پاکستان کے, حتیٰ کہ شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ مزار بھی بند, بابا فرید کا مزار بند. ہاں جی جتنے بھی پاکستان کے مزار ہیں سارے بند ہو جاتے ہیں. ایک میرے دادا کا مزار ہے جڑا چوبی گھنٹے اور لوگ اسے حاضری دے دیں. یہ نہیں کہ خالی ہوں گا, رات میں رات میں سو مجمع ہوتا ہوں. میں کئی دفعہ کوشش کی کہ میں رات کی چڑھائی دے جا بہ کے سرکار کیا بات, اگر کوئی ٹائم نہیں جتنے جاؤ دیوانے لوگ دادا گن بخشور میرے نام دے کئی جناب پھرتے ہیں بندے نے جنہوں نے متعلق اللہ نے سبحان اللہ کہ میں بھی انہوں نے محبت کرنا, میرے بندے تسی بھی محبت کرو. سبحان اللہ محبت کا نتیجہ ہے کہ دنیا انہوں نے مزار سے ٹوٹ کے پی. میرے ورگے گناگار بھی نیک وکار بھی گن بخشے فیضانِ نورِ خدا نام سارا پیر کامل کاملا را رہنما. ناپس آ جائے حضور بابے فرید ورگا کہ بابا فرید وہ ہستی ہے جن کے ہاتھ چاہے حکومت ہے, جن چاہے با دے جن چاہے نہ دے. لیکن کمان ہے پاک پتروں چلن پیدل لاہور کی حد پیدل آن لاہور کی حد آ کے گوڑیا بننے ہو جان. کوئی پوچھے فرید بابا جی تھی یہ کرتے ہو, انہیں آخیا فرید کے قدم اس قابل نہیں کہ داتا زمین سے لگ سکتا. حضور دی بارگاہ دی حاضری نصیب ہوئی ہے تے مدینہ طیبہ تو بعد جدو دادا صاحب آئی ہے نا مدینے اور دادا صاحب بڑی محبت فرماتے ہیں سنیا نال, بڑی محبت فرماتے شان تے آپ کا بیان ہوتا ہی نہیں ہے. ڈبا ہاتھی نہیں تو اتنے واپس ہو گیا ایک گراہ پیدل گوڈیا مرنے آدھے ہو ایڈی دور بہ کے حاضری دے کے چن جاتے ہو اگے کیوں نہیں آتے. بابا جی نے مراقبہ کروایا تو مراقبہ کروا کے دکھایا فرمان لگے بے اگے فرید کے جان کی تھان ہے چپے تو لے کے حضور دادا صاحب کے مزار تک بڑی میرے بات گرامی بنا دیا مقصد.
حضرت محمد بن رحمت اللہ آپ نے 16 سال اس جوڑا ہے اور اپنی مرضی نال نہیں یا کسی کمیٹی کی مرضی نال نہیں حضور دادا صاحب کے حکم نال ہوتے دادا صاحب کے حکم نال اسے جمع پایا 16 سال وہ فرماتے ہوں سن مینو بیٹا پہلے پہل اتنے کوئی بڑی تو علاوہ آئی دادا صاحب کے دربار سے جڑا آتا سی بلی آتا سی نان بنی گناگار جڑا کار بستار اتنے بڑے نہیں جانتا اگر کوئی بڑا کی کوشش کرتا سی اگر چک کے حضور تو باہر مار پھر وقت تے اولیاء کرام نے حاضر ہو کے عرض کی تھی حضور زمانہ دن بہ دن پھسلتا جا رہا ہے مہربانی کرو اپنا دروازہ سارے واسطے کھول دو پھر آپ نے اپنا دروازہ سارے واسطے کھولیا تے خواجہ صاحب نے پھر لکھنا پیا نام دے سارے واہ کیا بات ذکر بڑا کرم ہے ایک جبا غوث پاک رضی اللہ تعالی نے اپنے بیٹے شیخ عبد الرزاق نے عطا فرمایا فرمان لگے جبا تیرے نہیں دیتا تیرے کول میری امانت ہے تو اپنے پتر نو دئی وہ اگوں اپنے پتر نو دے وے حتیٰ کہ میری اولاد وچوں کوئی شخص ہندوستان وچ ہوئے گا یہ جبا اندر کو پہنچے گا اور وہ جبا اپنے کول محفوظ رکھے گا ہندوستان دے وچ ایک شیخ جدا نام ہے احمد شیخ احمد حضرت شیخ احمد کا ظہور ہوئے گا میرا بیٹا جا کے میری طرف شیخ احمد جبا برکت والا ضرور ہے تیرے دادے کا ضرور ہے مگر تیرے واسطے نہیں جا اپنے ہاتھی جا کے پوا کے پھر کٹ گیا خواب چمکم ہونے کے باوجود پھر کٹ گیا دوجے گاڑی پھر آپ خواب سے میرے فرمان کے تیرے واقعہ ہے تیرے کو مار دے جا کے پوا کے آ پھر کٹ گیا تیجی واری خواب باپ نے خواب سے مل کے ڈانٹیا فرمان لگے جا کے دینا کہ میں کسی اور کی ڈیوٹی نہ ہوں پھر جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو میرے ہاتھوں ہی جائے گا پھر وہ گئے جا کے شیخ احمد نو بہت پاپ جس طرف وہ جبا پوا آیا کہ بہت پاپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جبا پوا آیا سبحان اللہ میں مکمل ہوا آپ بڑی جماندر جسے علم مکمل کیا کتب پڑھ گیا لیکن کتب پڑھ کے یہ نہیں میں کتب پڑھ گیا چوڑا بہ جا ہسبینڈ کی پگڑی بند ہوا
پڑھن کے باوجود آپ جنگل دریائے دجلہ بغداد کے اس وقت ایک پاس آبادی تھی بغداد شریف تھی دوسرے پاس جنگل تھی آپ کے بارے میں گرامی حضرت تھے سارے موسا جنگی دوست بھی اس جنگل کی عبادت کرتے ہیں آپ بھی اتنے چلے گئے اس جنگل کے بیچ عبادت کیوں کر رہی کہ یاد ہے یہ میری آخری منظر نہیں میں کتب سے بڑھائی چاہ گیا مگر میری آخری منظر نہیں میں اگے بڑھنا چاہ رہا سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت خلیل تشریف لے آئے سبحان اللہ عبد القادر کی کیا کرنا ہے حضور بیٹھا اس امید میں کہ کوئی آئے تو میری ماں بڑھ کے میرے آگے لے کے جائے آپ نے میں اچھا بہت میں ہوئے آنا سبحان اللہ فرمایا سال بعد آئے گا میں دیر آنا پھر سال بعد آیا پھر فرمایا اچھا بہت میں ہوں آنا پھر تیسرے سال جب آئے نا فرمان لگے عبد القادر تیری استقامت تو قربان جاؤ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جیسے واسطے فرمایا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا اللہ سب رب استقامت اختیار کی اللہ کی حفاظت واسطے اپنے فرشتے نال حضرت حضرت نے جنہوں نے فرمایا ہوئے عبد القادر استقامت تو قربان جا آئے قرآن کی ہوئے تو تصدیق خضر علیہ السلام لیکن آپ اتوں پھر نکلے نہیں ہو سکتا ہے تب کسی نے کہا گل پڑھائی ہو لیکن کٹ لو گل پتا ہے اس گھر کا یہ ان پتا لگتا ہے جن کو بہت پاک کا قرب نصیب ہو بہت پاک فرمانے میں رات نے دبا بیٹھا تھا آسمان تو میں نے تو سنا نہیں نام دل تک تو میں نظر آیا
میرے سامنے آ کے بہ گیا رکھ گیا ویگ کے کھڑا ہونا پیا میں ویکیا کہ تخت کے اتنے میرے آقا تشریف فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر شیخ نو اپنے بارگاہ دی حضوری عطا فرمائی. سبحان اللہ. آپ کا جڑا دربار ہے نا پیچھے حضور بیٹھتے نے تشریف رکھتے نے آپ دے کول اور یا کرام آتے نے حضوری والے وہ جڑی موجودہ مسجد نبوی شریف دی زمین ہے نا اندر نالوں تین پوڑیاں چونگا ہے تین سٹیپ اور تقریباً میرا اندازہ یہ چودہ بائی چودہ کا ہوگا ہوگا دربار دیوان نصیب کہتے ہیں دیوان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتھے آپ نے دیوان رسول میں غوث پاک نے بلایا بلا کے اپنی گودی جی لٹایا لٹا کے فرمان لگے انتل انتل غوث الاعظم. انتل غوث الاعظم تو غوث اعظم ہے ہوں جنگل چ نہیں جانا ہوں شہر چ جا کے لوگوں کو دین سکھا. پھر آپ اس مسجد جتنے آج آپ کی قبر مبارک جامع مسجد شیخوں کا نام ہے انہیں نال ہی مولے کا آپ کا روزہ ہے اتنے گھومو دے حضور پھر آپ اتنے تشریف لے آئے تو اتنے آ کے نا آپ نے جمعہ پڑھانا شروع کیا. سبحان اللہ. تو مسجد جناب دن چ بھر گئی بندے بہتے مسجد چھوٹی پی گئی لاگے جنہوں نے زیارت کی تھی انہوں نے پتا ہے کہ خاصی کھلی مسجد مجھے بھی لیکن پورے نان بن گئے. آپ نے فرمایا دو دن درس یہاں کرانا ایک دن جمعے نو ایک دن پیر نو. سبحان اللہ. پیر نو بھی بندے بھر جان جمعے نو بھی بھر جان جگہ پھر نہ لبے. غوث پاک نے فرمایا ہوں ایک ہی حال ہے
ہوں میں جنگل دے وچ درس دیاں گا۔ سبحان اللہ، چنانچہ آپ نے جنگل دے وچ جا کے درس دینا شروع کر دیتا، حیوان حیوان اتنے آپ کا درس سننا، انسان جانتے ہی آتے سن نا، حیوان بھی آن، شیر کھلوتا نال ہرن کھلوتا، شیر کی محبوب غذا ہرن، لیکن غوث پاک کی مارکا جو جرت نہیں کہ اپنے غذا والے ویکے، شیر کی توجہ غوث پاک والے، بگیار کھڑوتا نال بکری کھڑوتی ہے، بگیار سے جرت نہیں بکری سے حملہ کرے، ان کی توجہ غوث پاک والے، اور لکھاں دا مجمع لکھاں دا، اور غوث پاک کی کرامت سی کہ جی سامنے بیٹھے بندے نو آواز آتی سی نا، ایو ہی جہاں سب تو اخیر تو سی ان بھی آواز آتی، پہلے بیٹھے نے آواز آتی ہے نا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حضور غوث پاک لکھا بندے درشے قرآن تھی، آپ نے ایک تفسیر بھی لکھی ہے، فقیر نمبر بائی سال ہو گئے عزیز شریف کا ہو گیا، باقی تفصیل نامی جو بکر آیا صرف عزیز شریف کا دیا بائی سال ہو گئے، زور لا کے بہت پاک دیو تفصیل سے آرام سے سمجھ لیا، اتنی بیسی پانچ جلدہ پیچھے پندرہ جلد تفصیل کے آرام، اور اتنے پیار کرنے والے نے اتنے پیار کرنے والے، میں اپنے بارے میں گرام جو پوچھا تھی سب تو سخی پیر کیڑا آپ نے فرمایا شاید تو قادر جی سبحان اللہ حضرت عمر فاروق نے کہ ماں جی اجرا تھا ایک میرے نبی نے ایک میرے دوست نے اٹھے جی تھی اجازت دیو تو میں اپنی کمر بھی نال بنا رہا ابھی ساری عمر کٹھے ہی رہے ممی اپنی قبر نال بنا لوا، اما جی فرمایا نے کہ خیال تے میرا سی ایک میرا باپ ایک میرا خاون جی قبر میری بن جائے گی، لیکن میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول سی جڑا جو منگن آ جاتا سی آپ نہ ٹینشن کر دے، ایک چیز ہے جی حضور کی دربار چ نہیں سی ملتی جا کبے پاس پیرا والے پاس ابو بکر صدیق اور نوکری سی جنہوں آپ نے آزاد کر چڑیا ہوا سی، انہیں کسی ماں جی میں آزادی لے کے کتنے جانا میں خدمت جینا، نام سی بریلا، بریلا پج کے بھی ہوئی ہے اما جی حضور کے قدم چوتھی قبر کی بھی جگہ ہے ادھر اپنی قبر بنا رہا، اما جی فرمان لگی نہیں بریلا وہ تھان میری نہیں حضرت عیسیٰ کی، حضور نے فرمایا قبر عیسیٰ علیہ السلام کو کہ قیامت میں آسمان کو نازل ہوں گے اور میری جتنے قبر ہوگی اتنے حضرت عیسیٰ کی ہے، قدموں والے حضور کے قدموں والے پاس اللہ پاک نے حضرت
حضور نے فرمایا علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح، نہ مانا کی یہ نہیں کہ درجہ انہوں نے جنا ہے، درجہ نبی نے ہی اچھا ہوتا ہے، لیکن مقصد کی کہ جڑی طاقت اللہ نے بنی اسرائیل کے نبیوں کو دی تھی نا، وہ طاقت میری امت بنیوں میں دی. میں تو ایک چرن کو بھی ضرور سنانا، ایک چرن ڈر چوڑا، کیونکہ میں ہوں بیمار ہوں تو رما زیادہ بول نہیں سکتا. دعا کرو اللہ نے شفا عطا فرمائے. کینسر کا مریض ہے، کینسر کا جڑے کینسر کے مریض ہو بستر تو نہیں اٹھتے، تے میرے نبی پاک دا کرم ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ضرور دا کرم. میرا پکا ایمان ہے کہ میرا سب کچھ ضرور دے ہاتھ وچ سبحان اللہ، جتنا چاہے لے جا سبحان اللہ. الموتى بإذن الله. میں دعا کرنا یا اللہ جڑا اس مجمعے میں پوری تقریر میں سب تو اچھی شمار آخے نا ان سرکار کے روزے کی زیادہ نصیب فرما. مزہ ہی ہونا ہے. قرآن قرآن کی حضرت عیسیٰ کی شان پینا کر دیا گا اور موتا بإذن اللہ میں اللہ کے حکم پر مرضیاں بھی زندہ کر دیا گا. سب تو پہلے مردے نو زندہ کرن دی طاقت جڑی ہوتی ہے نا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نو ملی. سبحان اللہ کیا بات ہے. سبحان اللہ جسے آپ نے چالی دن لائے ہوئے تھے انہوں نے اپنے من مائل کیا تھا، چالی دن جسے پورے ہو گئے. اچھا اس چالی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم نے تو وظیفہ وہ وظیفہ آپ چالی دن پڑھتے رہے تو چالی دن بعد اس وظیفے کی وجہ کے آپ کے اندر متاثر کرنے کی طاقت پیدا پھر آپ نے انہیں تارایا وظیفہ کیتا پہاڑ نے رکھیا تو فرمایا ابراہیم نے پہلے بلا دا جانا ہمیں ہمیں بلا آپ نے آواز ماری ہو کما مور مور ککڑ کبوتر میں بابیا نو آنا ہونا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے متعلق کی گیا ہے بچارا وہ پہلو ذبح کرتے ہیں پھر دور پہاڑ دے رکھ کے آ کے پھر پیچھوں واجہ مارتے ہیں. اللہ فرماتا سن مت وہ ہونا جی جانور ذبح کیتے ہوئے ہون تے انہاں نوں حضرت ابراہیم آواز دے سکتے ہیں تے اللہ دے ولی جب فوت ہو جان سنی آ تو اس پاس کیوں نہیں کہہ سکتا کے چل کے وہ چارے پرندے غوث حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کول آ گئے. کیوں؟ وہ 41 دن اللہ نے وظیفہ دیتا
رحیم ہے اس پڑھن غوث پاک نے بھی مردے زندہ کی تھی. سبحان اللہ جی ماشاءاللہ جی اللہ تعالی دی عطا ہے. سبحان اللہ ایک شخص آیا اصفہان دے وچ غوث پاک دے کول برداشت شریف اصفہان تو آکھن لگا حضور میں اصفہان چوں آیا مینوں کوڑ ہے میں بڑا علاج کرایا ٹھیک نہیں ہوتا تھا اتنے ایک مریض نے مجھے آخیا میرے پیر کو جا تو ٹھیک ہو جائے گا. حضور میں آیا مہربانی کرو کہ حضور اس کو کھانا تلاور فرما رہا سن سالن والا گوشت شوربے والا اب مولانا انوار حفیظ صاحب نے شوربے والا گوشت ہی کھوایا ہے. شوربے والا گوشت آپ کھا رہا سن تقابل فرما رہا سن آپ نے پوچھا روٹی کھا دی پیر لنگر سے کھوتے ہوئے نا روٹی کھا دی انہیں کہنے یہ ہونی ہے آپ نے کہا آپ میرے نال بیٹھ کے روٹی میرے پانڈے وکرے روٹی کھا روٹی کھا باقی گلا بات دیا پریشان کہ میں تو کوڑی ہاں یا پھر یہ غوث پاک کو پتا نہیں کنی متعدی بیماری ہے کوڑی کے بھانڈے ہاتھ لا دو کوڑی کی روٹی روٹی کھا لو کوڑی ہاتھ لا دو انہوں بھی کوڑ ہو جاتا ہے غوث پاک کو پتا نہیں انہیں پھر آخیا ضرور میں کوڑی ہاں میرے کو جڑا ہاتھ لاوے نا یا میرے برتن چکا بھی وہ بھی کوڑی ہو جاتا ہے. وہ آپ نے فرمایا تم جو آخیا روٹی کھا ویکھی جا گئی کوڑا تلا کہ کوڑا میں ہوں تین ویک کے تیرے برتن دے وچ جسے میرے برتن دکھائے گا میں کوڑا ہونا کہ تو ٹھیک ہونا آ روٹی کھا. لگا میرے کول اتنی طاقت نہیں جی کہ میں انگلیاں نال روٹی توڑا تے پھر کھاواں آپ نے کہا کھاندا کیوں نہیں بہن گیا کھاندا کیوں نہیں حضور میرے کول طاقت نہیں آپ نے اپنے دستے اندر تر روٹی کا ٹکڑا بولیا سامان لگے لکھا تے میں نہ کپیاں نہیں پڑیا اوپر والا نہیں گیا طاقت کونی سی میری کوڑ بڑی انگل جہیا سن وہ بھی شوربے چ ڈب گئی میں کمبن لگ پیا فرمان کے میں اتنی محبت کی نال پا کے روٹی کھانا پیا یہ گدیا انگل میرے شور پہ ڈوب جی سی میں ڈردیا ڈردیا باہر گڈیا ویکیا تو انگل ہے جو ہو گیا جی کدی بیمار ہوئی ہی نہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ مبارک پھیرتے سن تے گھوڑے نوں گھوڑ نوں ٹھیک کر دیندے سن تے غوث پاک نے او سالن مبارک جڑا خود تناول فرمایا باقی بچے ہوئے سالن دے وچ گھوڑی نے ہاتھ لگے تے اونوں ٹھیک کر چھڈیا. علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل
شرکپور جی والے اپنے پیر ایک کراچی دے وچ انا سی جڑا مام دے پیڑ چ جمیا ہی انا اُدا نام سی حافظ یونس او دن رات جڑا بندہ ملے میں ملیا تسی ملے ملے گا کوئی ایسا پیر دس جڑا میری اکھا ٹھیک کر دے میں بڑا شوق میں ویکھا ایک نے آخیا ہوا آفزا تکے نکھا مزید ریب ٹر جا سرکار کی بارگاہ جائے گا نا تو سرکار آپ سب کچھ ٹھیک کر لینا وہ جناب ادو جہاز سے ہوتے کو نہیں سن بہری جہاز ہوتے سن یہ ہائی جہاز نہیں سن ہوتے انہیں ٹکٹ لیا بہری جہاز سے بیٹھا تو سیدھا مزید شریف اتنے جا کے انہیں سرکار کے روزے مبارک دیا جاریاں پھڑ لیا ادو نیلیاں دیا حکومت نے سی نا جاریاں ہاتھ کرنا منع گرو جی کرتا انہیں جاریاں پھڑ لیا تو رون لگ پیا آخر لگا یار ضرور میں اکھا لینیا حضور میں اکھا دیو میں اکھا لینیا تین دن روتا رہا تین دن نہ دن جاوے اتوں نہ رات جاوے روتا رہا عرض کرتا رہا حضور اکھا لینیا نے تیجے دن اخیر تھک ہار کے نا کھلوتا کھلوتا ڈگ پیا تھلے جب ڈگیا تو نال ہی نیند آ گئی نیند آئی تو سرکار نے دیدار عطا فرما دیتا آپ نے فرمایا اللہ کی رہ نہیں حضور اکھا فرمایا تیری اکھا ایتھے نہیں شرکپور شریف نے اتھے جا اتھے تر میں انگی اکھا حضور شرکپور شریف چکا پر آپ پیٹے میں اتھے کنوں جا کے پوچھا گا میں یہ اکھا کنے کوڑ رہے ہیں آپ نے فرمایا سانا اتھے ایک شیر رہی شیر انہا نام ہی شیر محمد ہے انہیں کو چلا جا تر وہ تھوڑا کم رہے ہیں جناب اس ویلے اجازت رہی سرکار کو بحری جہاز چ بیٹھا جدے گیا بحری جہاز چ بیٹھا کراچی اتریا کراچی جناب گڈی سے بیٹھا لاہور جب لاہور دیر ہو گئی مگر وہ پھر بھی شرکپور شریف چلا گیا میاں صاحب رحمت اللہ کا مرمون ہے جی کہ شادی نواز کو فوراً بعد آپ آرام فرمان چلے جاتے سن پھر کسی نہیں سن ملتے صبح ملتے وہ آپ کیا کرنے کا میاں صاحب انہوں نے آ کے آرام کا چلے گئے انہوں نے ملنا صبح ملنا انہوں نے بڑی منت کی تھی ان سے پتا تھی نا میں پھر گیا مدینے والے آقا نے دیکھ میاں صاحب میں جدو ملاقات ہوئی میرا کام بن جانا بڑی منت دلے انہیں کیتے لیکن کسی نے ملایا نہ انہوں نے کہا آؤ آپ تھا مسجد ہی اتنے جا کے بہ جا رات گزار صبح میاں صاحب اٹھن گے نا پھر تیری ملاقات ہوئے گی تو میاں صاحب نے تجدی اس مسجد چ پڑھی جی حافظ نو آٹھ آئی نا پیروں کی تو سمجھ گیا کوئی بندے آنے شروع ہو گئے وہ بھی اٹھیا ٹوٹیاں تے گیا وضو کیتا وضو تے آپ کو بھی بہ گیا تھوڑی دیر بعد میاں صاحب رحمت اللہ نے فرمان لگے اور بیلیا پار جا کے بوا کھول کے ویکھی پاؤ پھٹی ہے کہ نہیں سبحان اللہ یار نہیں ملیا بیلیا پار جا کے ویکھی پاؤ پھٹی ہے کہ نہیں وہ آکھن لگا بھائی میں انا میں پاؤ کی ویکھی میں دانا دو منٹ آپ خاموش رہے پھر فرمان لگے بیلیا تینوں آ کے باہر جا کے ویکھ پاؤ پھٹی ہے کہ نہیں آخر لگا بیلیا میں تو دسیا نا دو منٹ چپ کر کے تیجی مرتبہ پھر آپ نے فرمایا تو حافظ بھی جلال جا گیا گسے جا گیا کہنے لگا تینوں سنیدا نہیں تینوں کہا کیا میں انا میاں صاحب نے فرمایا اور اسے واسطے تے تینوں آنا پیا انیا جا جا کے ویکھ رہا
آفت نو کڑک گئی کہ جنا دا پیارا انیا جا کے ویکھ لے دروازہ جناب پالی رات کوڑے کروائے
اور صبح اٹھ کے جناب تو پھر میں پا دیتا اصل میرے پوچھا سنا تیرے معشوق دا عشق تیرے اوپر نکلیا کہ نہیں نکلیا بھائی جب میں نے فرمایا ہونی تے عشق دا پتہ لگ گیا انہیں آخیا پانی گرم کرو یہ دماغ میں درست کر دیا خول دا ہویا پانی لیا آخر لگا پڑ کے سیرے کا پاؤ اس خول کے پانی اور سر سے کی جانا سی آپ کی درخواست جب پانی میں لگی خول کا پانی ٹھنڈا ہو گیا مالک برہم ہوا دوسرے ڈاکٹر کا کیا لگا تھی لے سارے گرم پانی لیا ہی نہیں چھٹا لیا میرے سامنے لے آ کے گرم کرو انہیں سامنے بلایا اگ منگائی کڑاہی منگائی ڈوبنا چاہیا جلفا لگیا پانی ٹھنڈا ہو گیا ہوں سمجھائیے تو میرے ود کیوں پیار کیوں کرنی ہے وہ کوئی جادوگر ہے انہیں جادو بھی سکھا دیا بند کر دیا کار کوٹری چ بند کر دیا چھوٹا جا ایک سوراخ چمڑی کر دیا پچھوں ایک ٹکڑا روٹی کا آپ کی بدا ملے ایک بندے نے سپیشل مقرر کیا کہ کوئی بندہ یہ شہر اتنے پہنچاوے بھی نہ اس کمرے چ نکلے بھی نہ جس ویلے رات 2 بجے کا ویلا ہوا تقریباً 2 بجے کا ویلا وہ جڑا چھوٹا جا سوراخ سی سام واسطے رکھا اندر پچھوں نور سیا ڈاکٹر نکلن لگ پہ نور آپ ارد گرد طواف پہ کرتا ہے تتنزل علیہم الملائکۃ نور تو آپ کیا کرتا ہے کیا ہے اسی نے کچھ اور سمجھ جائیں کوئی اور نہیں کرتا وہ رات کو جا کے اپنی رات دینا مالک کو پٹیا کر لگا مالک کا مر جائے گا تھا تیری اور تیرا کھ نہیں ہو رہنا انہوں نے کہا کی ہو جائے یہ کہ آپ کے جنہوں تو جیل دے وچ بند کیتا ہے کار کوٹھی دے وچ وہ شام او مالک آیا انہاں ہی اس مورے جو پہلے دیکھیا تے جناب بھائی صاحب ذکر کر دیاں پیے نور تو واپ کیا کر سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ سبحان اللہ جس سن سن کے تھک گیا تو بس کر
چکے تے پھر اٹھیا کوئی سبحان اللہ بے شمار واقعات دیکھ کئی واقعات بھی سال ہو گیا سٹیج
اسٹیج اٹھایا، ہوں میری 70 سال عمر ہو گئی، 55 سال ہو گئے نا میرے بیان کردیا، میں تو جنہ چر منگی منگی نہیں، حقیقت یہ اولیاء کرام دی اللہ اپنے فرشتیاں دے ذریعے پاک کر سبحان اللہ، کوئی نیڑے نہیں جان سکدا نیڑے ہی حال نہیں ویکھا کر سبحان اللہ، ہاں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تعالی دی بارگاہ دعا ہے کہ یا اللہ انہاں بڑیاں دے صدقے جنہاں دی فرشتیاں نال تری حفاظت فرماوے، انہاں بڑیاں دے صدقے جنہیں بھی حضور دے امتی بیمار نے سب شفا عطا، آمین آمین، حضور دے سارے امتیاں دے صدقے میرے جیسے ناقص نے شفا عطا، آمین، علماء تشریف فرمانے مولانا انوار رفیع صاحب نے پیر نے ماشاء اللہ، میں سب کی خدمت چرچ کرنا میری شفا واسطے دعا کرتا ہوں، آمین، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔